अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और ये है आज का मेरा थर्ड डे का दिन। और लेकिन ये ड्रेस जो था मेरा ये सेकंड डे का था, लेकिन मैं पहन नहीं पाई। और ईद का जो सेकंड डे था वो इतना हॉरेबल और स्कैरी था कि मैं बता नहीं सकती। तो अभी मैं जो है इसकी एसेसरीज़ दिखा रही हूँ जो मैंने वेयर करनी है। और क्या बोलते हैं उसको, प्रेस मैंने पहले ही करके रख दिया था क्योंकि मुझे पता था बाद में कभी भी मूड ऑफ हो सकता है। ये मेरी पायल, झुमके, चूड़ियाँ, और ये चूड़ियों का ऐसा साइज़ दिया था ना उस आदमी ने, कसम से दिल करता है जाके उसके सर में मारूँ मैं ये चूड़ियाँ कि यार दोबारा मुझसे उतरी नहीं। इतनी मतलब टाइट, आधी तो बीच में टूट गई। मुझे इतना दुख हुआ। और ये बहुत प्यारी, मैं बहुत चाहत से लाई थी। खुस्सा ये भी मैंने बहुत चाहत से लिया था क्योंकि मुझे बहुत पसंद है। और इसके बाद जो है ना रात को थोड़ी देर के लिए मैंने तैयार हुई थी, तो मैंने कहा चलो थोड़ी सी वीडियो तो बनानी ही चाहिए। तो ये कढ़ाई जो है ये हैंडमेड करवाई थी और बहुत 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 प्यारी लग रही थी। और जिससे मैंने स्टिच करवाया, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उसने भी खूब भंड मारा। ज़रा नहीं उसे मेरी पसंद से सिया, कसम से क्या बताऊँ यार, क्या बताऊँ, ज़्यादतियों पे ज़्यादतियाँ होती रही ईद पे। और उसके बाद ये है ईद का जो थर्ड डे का डिनर है। हम लोग रात को खाना खा रहे थे। ये है मटन कढ़ाई और क्या बोलते हैं उसको, वो साथ खमीरी रोटी और कोल्ड ड्रिंक की वजह से फिर हमारी हो गई बहुत ज़्यादा लड़ाई, क्योंकि ये कोल्ड ड्रिंक तो मतलब बच्चों ने भी पीनी और मैंने भी, जाहिर है मैं तो कभी भी नहीं छोड़ सकती। और ड्यू वैसे ही मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। और एक छोटी सी बॉटल के साथ हम लोग ने किस तरीके से मतलब मैनेज करना था, मैं ये सोच के मुझे इतना गुस्सा आ रहा था। फिर बीच में खाना छोड़ के हम लोगों ने दोबारा से ड्यू मंगवाई, क्योंकि भाई इसके बगैर जो था ना बच्चों को भी नहीं वो करना था, क्योंकि जाहिर है ईद तो कम से कम बंदा सुकून से गुजारे। और एक मतलब फैमिली में यार फैमिली के हिसाब से चीज़ लेनी चाहिए। तो बस ठीक है, कोल्ड ड्रिंक बाद में आ गई थी, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और बच्चे भी खुश हो गए, मैं भी। उसके बाद रात को लेटे लेटे मुझे एक जो है ना पता नहीं खुजली क्या हुआ कि ना मेरा मीठा खाने का दिल किया। फिर फ्रिज में देखा, मैंने ज़र्दा पड़ा हुआ था, मैंने उसके अंदर दूध डाला, उसको चूल्हे पे चढ़ाया और उसके अंदर बादाम और खोपरा वो भी कटा हुआ पड़ा था, वो भी मैंने डाल दिया। और उससे ना इतना मज़े का ये तैयार हो गया था। फिर ना मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा किया और खाया। इतना मज़ा आया, इतना मज़ा आया कि मैं क्या बताऊँ। और बहुत मज़ा आया यार। अच्छा, कभी कभी ऐसे टोटके जो है ना बहुत मज़े के भी बन जाते हैं। वैसे मैं सच बताऊँ, मुझे ज़र्दा पसंद नहीं है, मैं मीठा भी इतने शौक़ से नहीं खाती। अगर कुछ मीठा मुझे बहुत पसंद है, जैसे कि खीर, गुलाब जामुन और केक, ये पसंद है। इसके अलावा अब सुबह का नाश्ता हमारा था और ये था गोगा नकीबिया के चने, जो कि जब से मैं लाहौर आई हूँ इसके अलावा मैंने कभी कोई और चने ना खाए ना मुझे पसंद है। उसके बाद हमारी चाय, मेरी फेवरेट, मेरी जान, मेरी चाय ये भी तैयार हो गई। तो चाय हम लोगों ने पी ली थी शाम में। माँ जी आई थी ना, तो फिर ना माँ जी के लिए मैंने फ्रूट केक लाई और बिस्किट भी लेने थे यार, पर वो पीनट पिक मिले नहीं। ज़ीरा प्लस लेने का कोई फ़ायदा नहीं है, कसम से उसमें नमक इतना ज़्यादा होता है, दिल ही नहीं करता खाने का। और कुछ लोग खाते हैं यार, मेरे से नहीं खाया जाता। तो ये फ्रूट केक भी शुक्र है लगा मुझे मिल गया, वरना वहाँ से भी मुझे इनकार की सूरत नज़र आ रही थी। उसके बाद ये पता नहीं वीडियो कब किया, मुझे याद नहीं है यार। तो ये भी शाम का ही टाइम है, असर का। और मैं जो है अपने ब्रेड के स्लाइसेस को गर्म करके ऑयल में और क्रंची क्रिस्पी करके ना चाय में डिप करके खाती हूँ। तो ये देखिए इतना मज़े का गोल्डन कलर था। और जब इसको आप मोड़ती हो ना और इसके अंदर से क्रंच की आवाज़ आती है, अल्लाह मज़ा आ जाता है सच्ची, बहुत मज़े के लगते हैं। और क्या बोलते हैं उसको, और जो उसके ब्रेड का एंड वाला पीस होता है ना, वो तो मेरा बहुत ही ज़्यादा हॉट फेवरेट है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा कड़क और यमी बनता है यार। वो जल गया, पता नहीं क्यों जला, लेकिन मैंने इसको फेंका नहीं था, मैंने इसको खा लिया था क्योंकि मुझे पसंद ही बड़ा है। और चाय ब्रेड वैसे ही मेरी कमज़ोरी है। उसके बाद जो है ना कुछ और सोचा क्या करूँ, और वीडियोस जो है ना मैं काफ़ी दिन से रखी हुई थी, तो इसलिए मैंने इसको यूज़ कर लिया। इसके तमाशे देखो। उसके बाद ये है आधी रात का वक्त और मुझे फिर से भूख लगी, तो फिर मैंने अपने हस्बैंड को मैसेज किया कि आते वक्त कुछ खाने को ले आना। तो वो लेके आया कोक और ये बर्गर, और इतने माशाल्लाह दिल से लाया। अल्लाह, इतना बुरा बर्गर मैंने कभी भी नहीं खाया।
اس کے اندر یار چنے کی دال کے پیسز آ رہے تھے اور میرے نا دل کر رہا تھا کہ بس کیا کروں، اتنا مجھے غصہ آ رہا تھا. حالانکہ انڈا شامی والا برگر میرا فیوریٹ ہے، پر یہ نہیں. اس کے بعد یہ بھی ہماری اینیورسری کا کلپ ہے، تھوڑا سا میں نے شارٹ لے لیے تھے. اور یہ اینیورسری ہماری جب گزر گئی تھی اور 2 دن ہو گئے تھے، اس کے بعد میرے ہسبینڈ کی نیند کھلی اور انہوں نے جو ہے نا مجھے وش کیا اور یہ کیک لے کے آئے رات کو 2 بجے. اور ہم لوگوں نے جو ہے یہ کیک کاٹا کیونکہ بچے اٹھ گئے تھے اور بچے بہت خوش ہو رہے تھے. اور یہ جیسے ہی بس جتنا ابھی کاٹا ہے نا، اس کے بعد یہ سارا کا سارا میں جا کے فریج میں رکھ کے آئی تھی کیونکہ میرا بالکل بھی میٹھا کھانے کا دل نہیں کر رہا تھا، کیونکہ اسی ہی ٹائم میں نے چائے پی تھی اور چائے بھی جو ہے نا میں نے بہت میٹھی بنائی تھی. تو میرا تو ناممکن تھا. ہاں کھانا بھی لائے تھے تو وہ میں نے کھا لیا، کیونکہ ظاہر ہے بس آپ فوڈی لوگ کھانے تو انکار نہیں کرنا. بے شک تھوڑا کھائیں گے، آدھی رات کو جو کریونگ ہوتی ہے اسے تو پورا کرنا ہی ہوتا ہے نا. تو اس کے بعد جو ہے نا یہ کیک میں نے ایز اٹ از رکھ دیا تھا. یہ نا ڈونٹ تھا، پتہ نہیں کیسے، اب شاید بند تھا چاکلیٹ والا. قسم سے مجھے ذرا نہیں وہ ہوا، میں نے تو خیر چکھا بھی نہیں الحمدللہ. اور جو چیز مجھے لک وائز بھی نہ پسند آئے نا تو پھر میں کبھی بھی اس کو نہیں کھاتی. اس کے بعد یہ جو ہے ایک لیگ کا پیس تھا اور ساتھ میں نان بھی تھا، تو میں نے اور ذوالکیف نے مل کے کھانا کھایا کیونکہ ذوالکیف صاحب اٹھے ہوئے تھے. اور لیگ جو ہے نا یہ میرا ویسے ہی ہاٹ فیوریٹ ہے اور مجھے بہت پسند بھی ہے، جوسی ہوتا ہے، مزے کا ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ دوسرے تیسرے چوتھے پانچویں پتہ نہیں کس دن کی ماں جی نے مجھے نیچے سے آواز دی میں باہر جا رہی ہوں، تو میں نے سالن رکھا ہوا ہے نیچے آ کے جو ہے نا سالن پہ نظر مار لینا. میں پھر فٹافٹ نیچے آئی. تھوڑی دیر کے بعد مجھے یاد آیا، میں نے کہا اللہ کہیں جل نہ جائے، اور پھر ماں جی کہیں گے دیکھو اس کو بولا بھی تھا پھر بھی کیا کیا اس نے. پھر چمچ دوسرا رکھا ہوا تھا، اس چمچ سے مجھے مزہ نہیں آ رہا تھا، پھر میں نے اس کو واش کیا اور اس سے میں نے جو ہے نا چاول بنانے والے چمچ کے ساتھ جو ہے نا اس کو بنایا. جب میں نیچے تھی میں اسی چمچ کے ساتھ ہی کھانا بناتی تھی. یہ ہے کلیجی پھپڑا ہے شاید، ہاں یہ ہے، اور یہ بن رہا ہے ابھی. تو میں نے اس کی مزید آنچ ہلکی کر دی تاکہ یہ تسلی سے پکے، اس کو جلدی نہ ہو. اور یہ چولہا بولا جب میں نیچے تھی کبھی بھی یہ چولہا اتنا گندا نہیں تھا کبھی بھی، اور اگر ہوتا بھی تو ایسی لڑائی ہوتی اور اتنی مجھے باتیں سننے کو ملتی کہ میں خود ہی کر لیتی صاحب. اور اس کے بعد یہ جو 2 کمرے ہیں، یہ والا کمرہ ماجی کا ہے، یہ والا ہمارا. جب ہم نیچے ہوتے تھے تو ہم اس کمرے میں رہتے تھے اور اللہ ہر آواز صبح 6 بجے سے کانوں میں پڑنی شروع ہو جاتی تھی کہ مطلب کبھی ماں جی اور ابو کی لڑائیاں یہ وہ، تو ہمیں جو ہے نا ہر چیز کی اپڈیٹ آسانی سے ملتی رہتی تھی. اس کے بعد شام کے ٹائم گئی میں واک کرنے کے لیے، اور واک بہت ضروری ہے. مجھے تو ویسے میں کوشش کرتی ہوں آدھا گھنٹہ لازمی کروں پر ہوتا نہیں ہے. اور یہ ہے وہ پارک جس کے باہر میں واک کرتی ہوں، اندر نہیں جاتی. کبھی کبھی اگر مجھے جھولے لینے کا دل کرے تو پھر میں اندر چلی بھی جاتی ہوں، یا بچوں کو اگر لے کے جانا ہو تو چلی جاتی ہوں، ادروائز نہیں. تو میں باہر سے ہی واک کر کے آتی ہوں. اس کے بعد جو ہے یہ ہے بچوں کے اسکول کی عید ملن پارٹی، اور مہینے بعد جو ہے نا انہوں نے بچوں کو بولا پارٹی کا، تو بچوں کو پیزا وغیرہ کی بھی جو ہے نا وہ کر دی، انگلی دے دی جی پیزا بھی لے کے آنا ہے. تو پھر میں نے کہا چھوٹے سے بچے آنے ان کو پیزا ویزا کا کچھ ہے نہیں، لیکن آپس میں بھائیوں کے محبت تو ماشاءاللہ بہت ہے، لیکن کھانے پینے کی چیز کے معاملے میں بالکل بھی اتفاق نہیں ہے. اس لیے دونوں کے الگ الگ پیزاز میں نے منگوائے. میں نے رات کو ان کے بابا کو میسج کر دیا تھا کہ جو ہے نا یہ بچوں کے اسکول میں یہ چیزیں لے کے جانی ہے، تو پھر وہ رات کو 2-3 بجے جب بھی آئے تو وہ یہ چیزیں لے کے. ابھی وہ اپنی واچز دکھا رہے ہیں اور ساتھ ہی اپنے پرنٹ سوٹ ماشاءاللہ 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 اور کیا بولتے ہیں اس کو تیار ہو گئے. اور ان میں سے ایک پیزا کا نا پیس میں نے جو ہے نا کھایا تھا اور مجھ سے رکا نہیں جا رہا تھا. تو میں نے کہا ذوالکیف کیا میں آپ کا ایک یہ والا یہ میں نے کھا لیا تھوڑا سا، مجھے بہت دل کرا تھا یار، بہت زیادہ چیز دیکھ کے تو رکا نہیں جاتا. تو پھر نا میں نے کہا ذوالکیف ویسے بھی اتنا کھا نہیں پائے گا، تو میں نے اس سے تھوڑا سا لے لیا تھا. لیکن پھر نا اس کے بعد میں نے تھوڑا سا رکھ کے کھا کے باقی چھوڑ دیا تھا. میں نے کہا کہیں ناراض ہی نہ ہو جائے. رات میں سکندر کی بہت شدید طبیعت خراب ہو گئی تھی، اتنی زیادہ وومٹ کر رہے تھے. تو پھر ہم لوگ گئے جنا ہاسپٹل میں، کیونکہ رات کو 2 بجے وہی کھلا ہوتا ہے. تو ہم لوگوں نے، میں نے اپنے ہسبینڈ سے بولا خدا کے لیے اس کی بہت طبیعت سکندر کی خراب ہے پلیز چلے. تو خیر ہم وہ بھی شکر ہے پتہ نہیں کس موڈ میں تھے لے گئے. تو ہم لوگ جو ہے نا ابھی سکندر کی میڈیسن وغیرہ لے لی اور اچھے سے اس کو چیک اپ وغیرہ سارا کچھ کروایا. تو ڈاکٹر نے کہا کچھ بھی نہیں ہے،
بخار بھی ہے ہلکا ہلکا سا، اور اس سے میڈیسن وغیرہ جو تھی وہ دے دی، جو پہلے میں اس کو دے دی تھی وہ ساری اس سے چینج کروا دی، اور اس کے بعد چیک ویک کروا کے تو پھر ہم لوگ جو ہے نا واپس جا رہے تھے، اور ساتھ ہی میں نے میڈیکل اسٹور سے بچے کی دوائی لی کیونکہ وہ لینی بہت ضروری تھی، اگر میں نہ لیتی پھر آنے کا فائدہ کوئی نہیں تھا۔ میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ تو پتہ نہیں بول رہے تھے مرضی ہے لو نہ لو، میں نے کہا ظاہر ہے چیک کروایا تو دوائی نہیں لینی، اس کو کھلانی نہیں ہے، تو پھر ہم لوگ گئے میڈیکل اسٹور، وہاں سے دوائی لی، گھر آ کے میں نے اسے دوائی دی اور اللہ کا شکر ہے اس کے اندر سو گیا۔